السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ۔ انتہائی افسوس کے ساتھ خبر دی جا رہی ہے، محبوب العلماء والصلحاء پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے خلیفہ مجاز گوجرانوالہ سے جن کا تعلق ہے، حضرت مولانا حافظ بلال احمد نقشبندی صاحب رحمت اللہ علیہ قلعہ دیدار سنگھ سے بیان کر کے واپس تشریف لاتے ہوئے راستے میں ٹرک ایکسیڈنٹ کے اندر شہید ہو چکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت کی درجات بلند فرمائے، ان کی دینی خدمات کو قبول فرمائے، تمام ورسا لواحقین متعلقین متوسلین کو خلاق عالم صبر جمیل نصیب فرمائے۔ اور حضرت کی نماز جنازہ 16 مارچ 2021 بروز منگل بعد از نماز عشاء جی ٹی روڈ گوجرانوالہ گنگنی والا ٹاپ سردار فیملی ہاسپٹل گوجرانوالہ کے بیک گراؤنڈ کے اندر پارک میں ادا کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت کے درجات خوب بلند فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی باقی علماء کی حفاظت فرمائے۔ ابھی ایک دو دن پہلے ہمارے استاد مکرم فیصل آباد میں جو ہوتے تھے حضرت مولانا اختر علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی انتقال کر گئے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمارے استاد محترم کے درجات کو بھی بلند فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔